انشاءاللہ السلام علیکم. ایک بھائی آپ کے ساتھ وعدہ ہے، آج کل پوری دنیا میں جگر کے کینسر کا بہت بڑا مسئلہ ہے، انشاءاللہ قانون مفرد ضابطہ میں شافی اس کا علاج ہے، پوری ذمہ داری سے ہم آپ کو بتائیں گے. یہ ابھی میں نے وہ نوٹس میرے پاس نہیں ہے، وہ میں آپ کو نا پورے نوٹس کے ساتھ صحیح طریقے سے بتاؤں گا کہ آپ غلطی کا مکان نہ ہو اس میں. بتا انشاءاللہ ابھی سکتا ہوں، لیکن وعدہ ہے کہ انشاءاللہ اگلی دفعہ جب ہم آپ آئیں گے آپ کے پاس تو جگر کے کینسر پر ہم بات کریں گے. شافی یقینی علاج انشاءاللہ، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، بہت خطرناک یہ معاملہ ہے، جگر کا کینسر موت ہے، 15-20 دن میں یہ بندہ چلا جاتا ہے دنیا سے، لیکن انشاءاللہ اس کا علاج ہے، ہم بتائیں گے، انشاءاللہ آپ مستفیض ہو جائیں گے، بہت آپ کو فائدہ ہوگا. حکمہ حضرات سے بھی گزارش ہے کہ اس پر انشاءاللہ توجہ رکھیں، آئیں تو وہ اس کو دیکھ کر آپ نوٹس بنا لیں اس کے، تو انشاءاللہ بہت ہی انسانیت کو اس سے فائدہ ہونے والا ہے جو ہم آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہمارے معاشرے میں دینی و مذہبی تقریبات، جلسوں، بیانات اور جمعہ کے اجتماعات میں وائزین کی طرف سے کئی ایسی احادیث بیان کی جاتی ہیں جو در حقیقت احادیث نہیں بلکہ کسی اور کا قول یا من گھڑت احادیث ہوتی ہیں. ہم آپ کے لیے لائے ہیں ایک ایسی ہی زبردست ایپ جو آپ کو بتائے گی کہ کون کون سی مشہور احادیث اصل میں حدیث نہیں ہیں. ابھی گوگل پلے اسٹور پر جائیں، سرچ بار میں غیر مستند احادیث اردو میں لکھیں، یہ ایپ آپ کے سامنے آئے گی، اسے انسٹال کریں اور دوستوں اور علماء اور وائزین کو واٹس ایپ کے ذریعے سینڈ کریں.